ہیلو، السلام علیکم. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں منسلک ہونے کے ناطے یہ میری رسپانسبلٹی بھی ہے کہ ولاگنگ کے ساتھ ساتھ پبلک میسیج بھی شیئر کروں. آج میں ہیٹ سٹروک کے بارے بتاؤں گا. ہیٹ سٹروک، جسے سن سٹروک بھی کہتے ہیں، یہ سویئر ہیٹ النس ٹائپ ہے جس کی وجہ سے باڈی ٹیمپریچر 104 ڈگری فارن ہائٹ ہو جاتا ہے. ہیٹ سٹروک سے کون متاثر ہو سکتا ہے؟ ہو از ایٹ رسک؟ جس میں شامل ہیں مزدور، لیبر، کھلاڑی، اسپورٹس مین، بچے، چلڈرن، بزرگ، سینئرز. سائنز اینڈ سمٹمز، کیفیات اور علامات: بے ہوش ہو جانا، انکانشیسنیس، چکر آنا، ڈیزینیس، شدید پیاس لگنا، ایکسٹریم تھرسٹ، الٹی یا متلی ہونا، وامٹنگ اینڈ نوزیا، گرم، سرخ، خشک جلد ہو جانا، ہیٹ، ریڈ ڈرائی اسکن، پسینے کا نہ آنا، نو سویٹنگ. احتیاطی تدابیر، پریونٹیو میئرز: ایمرجنسی کی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع کریں، کنسلٹ ڈاکٹر ان ایمرجنسی. گرم مشروب سے پرہیز کریں، اوائڈ ہاٹ ڈرنکس. ٹھنڈے پانی سے نہائیں، شاور وتھ کولڈ واٹر. پانی اور مشروبات کا استعمال زیادہ کریں، ڈرنک پلینٹی آف واٹر اینڈ جوسیز. گرمی سے بچیں، اوائڈ ڈائریکٹ ہیٹ ایکسپوئر. اپنے ارد گرد جو پرندے ہیں ان کے لیے کسی بھی برتن، اگر ہو سکے تو مٹی کے برتن میں پانی ڈال کے رکھیں، ثواب کا کام بھی ہے اور ان کی پیاس بھی بجھے گی.